بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج ایک نئے نسخے کے ساتھ حاضر ہوں. کیا آپ کا بچہ ضدی ہے, چڑچڑے پن کا شکار ہے, بات نہیں مانتا, اپنی منمانی کرتا ہے؟ تو جناب ایک نسخہ بتاتا ہوں, آپ کا بچہ ضد چھوڑ دے گا, اس کی عادت بدل جائے گی. یہ نسخہ 1 سال سے 13 سال تک کے بچوں کے لیے ہیں. ایسے بچوں کو آپ ہومیوپیتھک میڈیسن کیمو میلا 30 میں شروع کروا دیں. دن میں 3 بار دینی ہے. 10-10 قطرے 1 گھونٹ تازہ پانی میں ڈال کے کھانا کھانے سے پہلے دیں. صرف 1 ہفتے میں انشاءاللہ تعالی ضد چھوڑ دے گا, چڑچڑا پن ختم ہو جائے گا. اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کا بٹن پریس کر لیں, اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم آپ کی خدمت میں نئی ویڈیوز اور معلوماتی ویڈیوز لاتے رہیں گے. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, ہو سکتا ہے کسی کو اس کی ضرورت ہو. ویڈیو شیئر کرنا بھی آپ کے لیے ایک نیکی بن جائے گا.